अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज फिर आपके चैनल सदफ़ कामरान पर आप तमाम लोगों का इस्तकबाल है। मुझे उम्मीद है आप तमाम लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हुआ होगा। आज हम एक नात सुनने जा रहे हैं, बेहद शानदार नात। शायद जब आप सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक मासूम सा बच्चा, एक बेहद मासूम सा बच्चा एक मंच पर। वीडियो बेहद धुंधली सी है, यानी कि अगर आप वीडियो की क्वालिटी को देखेंगे तो आपको लगेगा कि शायद 144 या 320p में आपको ये वीडियो है, लेकिन जो आवाज़ है वो इतना शानदार है कि शायद कोई भी क्वालिटी 3D 8D हो, इससे खूबसूरत आवाज़ शायद जो है आप नहीं सुन पाएंगे। अलग अलग फील्ड में, चाहे आप गाने सुनते हो, चाहे आप म्यूज़िक्स में अलग अलग तरह के जॉनरा को सुनते हो, मैं आपको जो नात सुनाने जा रहा हूँ उसे आप सुने और खो जाएंगे आप उस मोहम्मद को याद करते हुए, जो पूरे कायनात के आखिरी पैगंबर, जिन्होंने कहा जा सकता है दुनिया को मानवता सिखाया, जिन्होंने दुनिया को बताया कि ज़िंदगी कैसे गुजारी जाए, जिनके रास्तों पर चलना अपनी ज़िंदगी को सबसे खूबसूरत बनाना है, जिन्हें मानना, जिन्हें सुनना, जिन्हें हम सुन तो नहीं सकते लेकिन उनके बताए गए अमाल को, उनके बताए गए काम को, उनके बताए गए लेसन्स को जो है अपनी ज़िंदगी में जो है वो एक्सेप्ट करते हैं अगर, तो यकीनन तौर पे ये बात कही जा सकती है कि आप दोनों जहां में कामयाब होंगे। चलिए सुनते हैं उस खूबसूरत से नात को जो आज मैंने सुना तो मुझे लगा कि आप सबको सुनाना ज़रूरी है। अहमद मुरसल फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मज़हर अव्वल मुरसल ख़ातम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत आवाज़। जिस्म मुज़क्का रूह मुनव्वर क़ल्बे मुजल्ला नूर मुक़द्दर। जिस्म मुज़क्का रूह मुनव्वर क़ल्बे मुजल्ला नूर मुक़द्दर। हुस्न सरापा खैर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह अल्लाह सुब्हान अल्लाह सुब्हान अल्लाह सुब्हान अल्लाह। सुभान अल्लाह। दीनत जिसकी सबसे मुताहर, बैसत जिसकी सबसे मुआखर। दीनत जिसकी सबसे मुताहर, बैसत जिसकी सबसे मुआखर। खिलकत जिसकी सब पे मुक़द्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अर्ज़ समा में आए रहमत, रोज़े जज़ा में साए रहमत। अर्ज़ समा में आए रहमत, रोज़े जज़ा में साए रहमत। उसके लवाए हम्द का परचम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह अल्लाह सुब्हान अल्लाह सुब्हान अल्लाह सुब्हान अल्लाह। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत आवाज़। राह में कांटे जिसने बिछाए, गाली दी पत्थर बरसाए। राह में कांटे जिसने बिछाए, गाली दी पत्थर बरसाए। उस पर छिड़की प्यार की शबनम सल्लल्लाहु
اللہ سبحان اللہ سمکی وجدا روی شفا دی تانے سنے اور نیک دعا دی سمکی وجدا روی شفا دی تانے سنے اور نیک دعا دی زخم سے ہے اور بخشا مرہم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شکریہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو کیا خوبصورت سی نعت اس معصوم سے بچے نے پڑھی. یقینی طور پر مجھے لگتا ہے کہ جب آپ نے یہ نعت سنی ہوگی تو آپ کے اندر ایک تازگی آئی ہوگی. کیا خوب مصرے تھے، کیا خوب شعر تھے، کیا خوب اشعار تھے، اور کیا خوبصورت باتوں کا ذکر تھا کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم راستے پر ہوا کرتے تھے تو ان کے دشمن، ان کے مخالفین ان کے اوپر پتھر برسا دیا کرتے تھے. حد تو یہ ہے کہ ان کے اوپر کچرا پھینکنے تک کی جو ہے وہ باتیں سامنے آتی ہیں. جب سڑک پر چلا کرتے تھے تو ان کے جسموں پر گندگی پھینکنے جیسی جو ہے وہ حرکتیں کی جاتی تھیں، لیکن کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ کوئی سختی والا برتاؤ نہیں اپنایا. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ایک نہ ایک دن یہ لوگ جو کر رہے ہیں انہیں معلوم چلے گا کہ نہیں، ہم جو کر رہے تھے وہ غلط کر رہے تھے. سامنے والا جو انسان ہے وہ کوئی عام شخص نہیں ہے، وہ ہے جس کے لیے کائنات کو بنائی گئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ دیکھ کر کے کئی ہزاروں لوگوں نے ایمان لایا. آج جب اس بچے کی نعت کو ہم نے سنی تو ہمیں لگا کہ شاید یہ آپ تمام لوگوں کو بھی سنائی جانی چاہیے. مجھے امید ہے کہ آپ تمام لوگوں نے اس نعت کو سننے کے بعد خوب اس نعت کو انجوائے کیا ہوگا. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں گانا سنتے ہیں، میوزک سنتے ہیں، لوگوں کا اپنا اپنا ایک لائف سٹائل ہے، لیکن نعت جو ہے وہ سننے کا جو مزہ ہے نا، وہ دنیا میں کسی چیز کو سننے کا مزہ نہیں ہے. حمد اور نعت کا ایک معاملہ ہی الگ ہے. ایک تو مالک اس پوری دنیا کا، اس پورے کائنات کا واحد خدا اللہ، اس کی شان میں حمد و باری. دوسرا ان کے محبوب آخری پیغمبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں پڑھی جانے والی نعت پاک. ان دو چیزوں کو سننے کا جو مزہ ہے یقینی طور پر وہ کسی چیز میں نہیں ہے، کیونکہ حمد باری میں اس واحد کہا جا سکتا ہے اللہ کی شان میں پڑھی جانے والی جو باتیں ہوتی ہیں اس میں ان کی شان کے بارے میں باتیں ہوتی ہیں. تو وہی نعت ہے جس میں نبی پاک کے بارے میں، ان کی زندگی کے بارے میں بتائی جاتی ہے. بس کچھ اشعار ہوتے ہیں، لفظوں کو پرویا جاتا ہے، لیکن اس میں ذکر نبی ہوتا ہے، اور وہ اس قلب کے لیے، اس دل کے لیے باعث سکون بنتا ہے. آپ تمام لوگ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں گے. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ریئیکشن ویڈیو پسند آیا ہوگا. اگر نہیں پسند آیا ہوگا تو آپ ضرور کامنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیے گا. اگر آپ کی طرف سے کوئی سجیشن ہو، کوئی رائے ہو، اگر آپ چاہتے ہوں کہ مجھے یہ نہیں، یہ کرنا چاہیے، ایسے کرنا چاہیے، تو میں، اگر آپ کی باتیں یقینی طور پر صحیح ہوگی تو میں آپ کی باتوں کو بہت ہی پازیٹیو لیتے ہوئے بہتر کرنے کی تمام کوششیں کروں گا. آپ تمام لوگوں کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ. السلام علیکم، آداب.